اللہ تبارک و تعالی بیان فرماتا ہے, عند المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانتات والصادقین والصادقات والصابرین والصابرات والخاشعین والخاشعات والمتصدقین والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثير والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجر عظيمة. اس آیت مبارکہ میں اللہ تبارک و تعالی نے مومنہ مرد, مسلمان مرد, مسلمان عورتوں سے, مسلمان خواتین سے, مسلمان نوجوانوں سے, چاہے وہ بزرگ ہو, نوجوان ہو, چاہے وہ پڑھا لکھا ہو, ان پڑھ ہو, اپنے ملک کا رہنے والا ہو, دیگر کسی بستی کا رہنے والا ہو, وہ قرآن مجید کا ماننے والا ہے, قرآن مجید پر اگر اس کا ایمان ہے اس پر لازمی ہے, اگر وہ چاہتا ہے کہ میری مغفرت ہو جائے, اگر وہ چاہتا ہے کہ معاشرے میں میرے جانب سے سدھار ہو جائے, اگر وہ چاہتا ہے کہ میرے جانب سے لوگوں کو نقصان نہ ہو, تکلیف نہ ہو, قرآن مجید کی اس آیت میں وہ سارے اصول بیان کیے گئے ہیں. قرآن مجید کی اس آیت میں وہ سارے معاملات اور سارے مسائل بیان کیے گئے ہیں جس پر عمل کرنے کے بعد ایک مسلمان خود نیک بنتا ہے اور معاشرے کو بھی نیک بنا سکتا ہے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے سچائی کی تعلیم دی, اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے شرمگاہوں کی حفاظت کی تعلیم دی, اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے صدقات اور خیرات کی تعلیم دی. تمام خوبیوں کو بیان کرنے کے بعد اللہ رب العزت نے وعدہ فرمایا, یہ خوبیاں اگر تمہارے اندر پیدا ہو جائیں تمہاری مغفرت یقینی, اس کا میں وعدہ کرتا ہوں. اور یہ بات یقینی طور پر اپنے دل و دماغ میں بٹھا لیجئے, ہر شخص اپنے وعدے سے مکر سکتا ہے لیکن اللہ رب العزت کی ذات وہ ذات ہے جب وعدہ کرتی ہے تو اس کو پورا کرتی ہے. اللہ تبارک و تعالی جب کسی کی مغفرت کا اعلان کرتا ہے, جب کسی کو بخش دینے کا وعدہ کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی بخش دیتا ہے, معاف کرتا ہے, کبھی وہ اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا. اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک, شیئر, کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے. آئی پلس ٹی وی, بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.